عاشورہ کی دعا بہت فضیلت والی دعا ہے۔ حضرت امام زین العابدین سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو شخص عاشورہ کے دن طلوع آفتاب سے غروب آفتاب سے پہلے پہلے جو شخص اس دعا کو پڑھ لیتا ہے یا پھر کسی سے پڑھوا کر سن لیتا ہے تو ایک سال تک اس کی زندگی کا بیمہ بن جاتا ہے، یعنی ہرگز ہرگز اسے ایک سال تک موت نہیں آئے گی، اور اگر موت آنی ہی ہے تو یہ پڑھنے کی یا پھر سننے کی جو ہے توفیق ہی نہیں ہوگی۔ جی ہاں دوستو، یہ دعا میں آپ کو ابھی پڑھ کر سنانے والا ہوں۔ آج 10 محرم ہی کو آپ کے پاس یہ دعا پڑھنے کا یا پھر سننے کا وقت ہے۔ میں اسکرین پر دعا بھی جو ہے دے رہا ہوں، اس دعا کو میں پڑھ بھی رہا ہوں، آپ چاہے ساتھ ساتھ پڑھ بھی لیں اور سن بھی لیں۔ انشاءاللہ العزیز ایک سال تک آپ ہر مصیبت سے بچے رہیں گے، اور ایک سال تک یقیناً آپ کو موت نہیں آئے گی، یہ بیمہ بن جاتا ہے۔ حضرت امام زین العابدین کا یہ فرمان عالی شان ہے۔ تو چلیے میں دعا سناتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور کمنٹ میں آمین لکھئے، پتہ نہیں کس کی دعا آج قبول ہو جائے، اور یقیناً کسی نہ کسی کی دعا ضرور قبول ہوگی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج ہی کے دن بے شمار انبیاء کرام کی توبہ قبول فرمائی اور بے شمار لوگوں کی توبہ قبول فرمائی۔ تو چلیے عاشورہ کی دعا سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا قابل توبۃ آدم یوم عاشورہ، یا فارج کرب ذنون یوم عاشورہ، یا جامع الشمع یعقوب یوم عاشورہ، یا سامع دعوۃ موسیٰ و ہارون یوم عاشورہ، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورہ، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشورہ، یا مجیب دعوۃ صالح وفی الناقۃ یوم عاشورہ، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورہ، یا رحمان الدنیا والآخرۃ ورحیمہما، صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد، وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین، وقضی حاجاتنا فی الدنیا والآخرۃ، وأطل عمرنا فی طاعتک ومحبتک ورضاک، وأحینا حیاتا طیبۃ، وتوفنا علی الایمان والاسلام برحمتک۔ سبحان اللہ ملء المیزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش، لا ملجا ولا مرجا من اللہ الا الیہ۔ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلها، نسألک السلامة برحمتک یا ارحم الراحمین، وهو حسبنا ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ۔ سبحان اللہ ملء المیزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش، لا ملجأ ولا منجأ من اللہ الا الیہ۔ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلها، نسألک السلامة برحمتک یا ارحم الراحمین، وهو حسبنا ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ۔ سبحان اللہ ملء المیزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا
ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله سبحان الله ملء الميزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش ولا زي وزينة العرش لا ملجأ ولا مواجع من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله سبحان الله ملء الميزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله سبحان الله ملء الميزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا مواجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله سبحان الله ملء الميزان ومعطى العلم ومملأ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا مواجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله سبحان الله ملء الميزان ومعطى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا مواجأ من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اے پروردگار عالم جتنے لوگوں نے یہ دعا سنا ہے اور ابھی جو بھائی یا بہن نے سنا ہے
اے میرے پروردگار عالم، اس دعا کی جتنی بھی فضیلتیں ہیں یہ تمام سننے والے کو اس دعا کی فضیلتیں حاصل فرما. مولا اس دعا کی برکت سے پورا سال اپنے حفظ و امان میں رکھ. اے میرے مولا، ہم سب کو اس دعا کی برکت سے ہر پریشانی سے محفوظ فرما، ہر بیماری سے محفوظ فرما، اور ہم سب کی رزق میں بے پناہ اضافہ فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.